تلنگانہ صدر کے علاقے واگامل میں پولیس اہلکار اور عمران وغیرہ نے مکینوں کا جینا دوبر کر دیا. گھر کو لگنے والی سڑک توڑ کر راستہ بند کر دیا. دہشت اور راستہ نہ ہونے کی وجہ سے بچے 3 روز سے اسکول جانے سے قاصر. مکین باثر پولیس اہلکار اور اس کے ساتھیوں کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے. لودھنا سے کارنامہ نیوز کے رپورٹر قیوم رحمان. لگتے ہیں تو وہ ہمارے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. یہاں تک کہ ہمیں تو قتل کی دھمکیاں بھی دیتے ہیں. اگر کل کو ہمارا کوئی نقصان ہوتا ہے, اگر کل کو ہمارا کوئی نقصان ہو جاتا ہے, اس کا ذمہ دار سراسر صرف اور صرف یہ بندہ ہوگا. عبد المالک نام ہے اس کا, اور اس نے یہ پولیس میں بھرتی ہے وردی کے زور پر. ہمیں بہت ہی جو ہے نا اپنے بھائیوں کے ساتھ اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر ہمیں ٹارچر کر رہا ہے. ہمیں تو ہمارا تو گھر سے نکلنا بھی حرام ہو گیا ہے. ہمیں تو باہر نہیں نکلنے دیتے یہ لوگ. احتجاج کر رہے ہیں, کیا مسئلہ ہے؟ یہ ساری سراغ کا مسئلہ ہے. ساگو سراغ دے ہوتے ہیں نیٹو نہ دیکھنا چاہتے ہیں جو بھائی ساری سراغ ذاتی رقبہ ہے سارا اتروڑی تیل ہے. تو وزیر اعلیٰ پنجاب کو جڑی ساری اپیل ہے کہ یہ ساری سراغ بنی وجے. تو وزیر اعظم کو ڈی پی صاحب کو ساری اپیل ہے کہ ساری سراغ بحال کی جائے. قدیمی سراغ سارے پیو ڈاڑے کو یہ توڑ دیتی ہے. ملازم ہے تو ہر ویلے جناب وہ سب بڑا تنگ کریں دے. انہیں بڑا سارا جینا حرام کیتا ہویا ہے, بڑا پریشان کیتا ہویا ہے. کئی ویلے سارے بالکل بند کی کھڑے ہیں, نہ اندر والے کو باہر نکلن دیتے ہیں, نہ باہر والے کو اندر ونن دیتے ہیں. اساں لودرا چو آئے ہیں, ایف آئی آر کرا دے تو سب کو اندر نہ ونن دینا. 15-20 بندے اسلحے سمیت جناب وال اگو آ گئے, اور سب کو بڑی مشکل نال دو بندے آ گئے. انہوں نے مندہ سماج کر دے سب کو گھر ونن واسطے بے باس ہو سکے. یہ سارا ساری بحال کرائی ونی مہربانی. ڈی پی او صاحب کو اپیل ہے, تو ایس ایچ او صاحب کو حکم نے من آ دو ساری سڑک بحال کرا.